चैप्टर 19 सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1801। तर्जुमा हारून बिन अब्दुल्लाह, मोहम्मद बिन राफ़े, वहब बिन जरीर, कैस बिन साद, अता इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मुझे हज़रत अब्बास ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी खाला हज़रत मैमुना के घर में थे तो मैंने उनके साथ वो रात गुजारी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को उठकर नमाज पढ़ने लगे तो मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ खड़ा हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने पीछे से पकड़कर अपनी दाएं तरफ कर दी। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1802। तर्जुमा इब्न अमीर अब्दुल मलिक अता इब्न अब्बास से ये हदीस उसी तरह इस सनद के साथ नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1803। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, गंदर, शोबा इब्न मसना इब्न बशार, मोहम्मद बिन जाफ़र, अबू जमरा फरमाते हैं कि मैंने हज़रत इब्न अब्बास को फरमाते हुए सुना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 13 रकात नमाज पढ़ा करते थे। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1804। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, मालिक बिन अनस, अब्दुल्लाह बिन अबी बकर, अब्दुल्लाह बिन कैस बिन मखरमा, हज़रत ज़ैद बिन खालिद जहनी से रिवायत है कि इन्होंने फरमाया कि मैंने कहा कि मैं आज की रात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज को देखूंगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 हल्की रकतें पढ़ी, फिर 2 लंबी रकतें पढ़ी, 2 लंबी लंबी, 2 लंबी से लंबी, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकतें पढ़ी और ये दोनों पहली दोनों पढ़ी गई से कम पढ़ी, फिर इससे कम और फिर इससे कम 2 रकात पढ़ी, फिर इससे कम 2 रकात पढ़ी, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 वतर पढ़े तो ये 13 रकतें हो गईं। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1805। तर्जुमा हुज्जाज बिन शायर, मोहम्मद बिन जाफ़र मदानी, अबू जाफ़र, वर्क़ा, मोहम्मद बिन मुनकदर, जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में था तो हम एक घाटी की तरफ उतरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, किया तो पार नहीं उतरता। मैंने अर्ज़ किया, जी हाँ। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे और मैं भी उतरा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा हाजत के लिए चले गए और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वज़ू का पानी रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और वज़ू फरमाया, फिर खड़े हुए एक ही कपड़ा दोनों सिमतों की तरफ उसके किनारे ओढ़े हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी तो मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़ा हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कान को पकड़ा और मुझे अपनी दाएं तरफ कर दी। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1806। तर्जुमा यही बिन यहया, अबू बकर बिन अबी शैबा, हश्शीम, अबू हरा, हुस्न, साद बिन हश्शाम, आयशा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज को 2 हल्की रुकतों से शुरू फरमाते। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1807। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्वासामा, हश्शाम, मोहम्मद, अबू हरीरा रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई रात को खड़ा हो तो उसे चाहिए कि वो अपनी नमाज को 2 हल्की रुकतों से शुरू करे। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1808। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, मालिक बिन अनस, अबू ज़बीर, ताउस इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आधी रात को नमाज के लिए खड़े होते तो ये दुआ फरमाते, ए अल्लाह, सारी तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं तो आसमानों और ज़मीन का नूर है, और सारी तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं तो आसमानों और ज़मीन को कायम रखने वाला है, और सारी तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं और वो चीज़ें कि जो उन आसमानों और ज़मीन में हैं
تو حق ہے اور تیرا وعدہ برحق ہے اور تیرا فرمان حق ہے اور تجھ سے ملاقات حق ہے اور جنت حق ہے اور دوزخ حق ہے اور قیامت حق ہے۔ اللہ میں تیرا ہی فرمان بردار ہوں اور تجھی پر ایمان لایا ہوں اور تجھی پر میں نے بھروسہ کیا ہے اور میں تیری ہی طرف متوجہ ہوتا ہوں اور میں تیری خاطر اوروں سے جھگڑتا ہوں اور تجھ ہی سے فیصلہ چاہتا ہوں، پس تو میرے اگلے پچھلے اور باطنی اور ظاہری گناہ بخش دے، تو ہی میرا معبود ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور رات کی دعا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1809۔ ترجمہ امرو ناقد ابن نمیر ابن ابی عمر سفیان محمد بن رافع عبدالرزاق ابن جریج سلیمان ہال طاؤس حضرت ابن عباس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی حدیث کی طرح نقل فرمایا۔ باقی ابن جریج کی حدیث کے الفاظ مالک کی حدیث کے ساتھ متفق ہیں اور کوئی اختلاف نہیں سوائے دو حرفوں کے۔ ابن جریج نے قیام کی جگہ قائم کا لفظ استعمال کیا اور میاں آسورت کا لفظ کہا، اور باقی ابن عیینہ کی حدیث میں کچھ باتیں زائد ہیں اور مالک اور ابن جریج کی روایت سے کچھ باتوں میں مختلف ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور رات کی دعا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1810۔ ترجمہ شیبان بن فروخ مہدی ابن میمون عمران قصیر قیس بن سعد طاؤس ابن عباس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور رات کی دعا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1811۔ ترجمہ محمد بن مسنا محمد بن حاتم عبد بن حمید ابومان عمر بن یونس اکرمہ بن عمار یحیی بن ابی کثیر ابو سلمہ بن عبدال الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ میں نے ام المومنین حضرت عائشہ سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو اپنی نماز شروع فرماتے تو کس طرح شروع کرتے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ جب بھی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز شروع فرماتے تو یہ دعا پڑھتے: اے اللہ جبرائیل اور میکائیل اور اسرافیل کے پروردگار، آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، ظاہر اور باطن کے جاننے والے، تو ہی اپنے بندوں کے درمیان جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں مجھے سیدھا راستہ دکھا، اور اے اللہ حق کی جن باتوں میں اختلاف ہو گیا ہے تو مجھے ان میں سیدھے راستے پر رکھ، بے شک تو ہی جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرماتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور رات کی دعا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1812۔ ترجمہ محمد بن ابی بکر مقدامی یوسف ماجشون عبدال الرحمن اعرج عبید اللہ بن ابی رافع حضرت علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو فرماتے: وجیہت وجوہ للیزی فلتر السماوات والو ارض حنفن ومیا آنا منو علوم شرکل ان صلیتی ونسوکی وماہا وممیتی للیا رب علو عالم اللہ شلریک لاؤ ابزلکاؤم تو وانا منو علوم اصول مل، میں اپنا رخ اس ذات کی طرف کرتا ہوں جس نے آسمانوں اور زمین کو ٹھیک ٹھیک پیدا فرمایا اور میں شریک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ اے اللہ تو بادشاہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی میرا رب ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، پس تو میرے گناہوں کو بخش دے کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے، اور مجھے اچھے اخلاق کی ہدایت عطا فرما، تیرے سوا کوئی اچھے اخلاق کی ہدایت نہیں دے سکتا، اور برے اخلاق مجھ سے دور فرما، تیرے سوا مجھ سے کوئی برے اخلاق دور کرنے والا نہیں ہے۔ میں حاضر ہوں اور فرمان بردار ہوں اور ساری بھلائیں تیرے دست قدرت میں ہیں اور شر کی نسبت تیری طرف نہیں ہے، میں تیری طرف آتا ہوں تو برکت والا ہے اور تو بلند ہے، میں تجھ سے مغفرت چاہتا ہوں اور میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جاتے تو فرماتے: اے اللہ تیرے لیے میں نے رکوع کیا اور تجھی پر ایمان لایا اور میں تیرا ہی فرمان بردار ہوں، میرا کان اور میری آنکھیں اور میرا مغز اور میری ہڈیاں اور میرے پٹھے سب تجھ سے ڈرتے ہیں۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے سر اٹھاتے تو یہ فرماتے: اے اللہ ہے ہمارے پروردگار، تیرے ہی لیے ساری ایسی تعریفیں ہیں جس سے سارے آسمان بھر جائیں اور زمین بھر جائے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے وہ بھر جائے اور جو تو چاہے اس سے وہ بھر جائے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے تو یہ فرماتے: اے اللہ میں نے تیرے لیے سجدہ کیا اور تجھی پر ایمان لایا اور تیرا ہی فرمان بردار ہوں، میرا چہرہ اس ذات کو سجدہ کر رہا ہے جس نے اسے پیدا کیا اور اس کی صورت بنائی اور اس کے کانوں اور اس کی آنکھوں کو تراش کر بنایا، اللہ برکتوں والا ہے اور سب سے اچھا پیدا کرنے والا ہے۔
پھر آپ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर में तशहद और सलाम के दरमियान ये फरमाते हैं, अल्लाह मेरे उन गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा जो मैंने पहले किए और जो मैंने बाद में किए और जो मैंने छुपकर किए और जो मैंने ज़ाहिर किए और जो मैंने ज़ियादती की, और जिनको तो मुझसे ज़्यादा जानता है, तो ही आगे करने वाला है और तो ही पीछे करने वाला है, और तेरे सिवा कोई मबूद नहीं है। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और रात की दुआ के बयान में। हदीस नंबर 1813। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, अब्दुल्लाहरहमान बिन महदी, इसहाक़ बिन इब्राहीम, अबू नज़र अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्लाह बिन अबी सलमा, माजिशवन बिन अबी सलमा अरज से इस सनद के साथ ये रिवायत नकल की गई है और फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू फरमाते थे तो अल्लियाओ आकुबर कहते थे, फिर फरमाते वजीहतो वजूही, और फरमाते वाना आओलू अलू मुसलिमिल, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू से अपना सर उठाते तो फरमाते समा अल्लियाओ लिमन हमदाओ रबना वलक हलूहिल मुदु बिकाला वसोराओ फिला हसदीन सुबराओ, और जब आप सलाम फहराते तो फरमाते अल्लियाओ मगूफली मया कदमतु। हदीस के आखिर तक और तशहद और सलाम के दरमियान का जिक्र नहीं फरमाया। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब रात की नमाज में लंबे क़ुरात के इस्तिहबाब के बयान में। हदीस नंबर 1814। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दुल्लाह बिन नमीर, अबू मुआविया, ज़हीर बिन हरब, इसहाक़ बिन इब्राहीम, जरीर, आमिश, नमीर, साद बिन अबीदा, मुस्तूरत बिन अहनफ, सिला बिन ज़फ़र, हज़रत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं कि मैंने एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत अल-बक़रा शुरू फरमा दी तो मैंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 आयत पर रुकू फरमाएंगे, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे चले। मैंने दिल में कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत को 2 रुकतों में पूरी फरमाएंगे, फिर आगे चले। मैंने दिल में कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस एक पूरी सूरत पर रुकू फरमाएंगे, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत निसा शुरू फरमा दी, पूरी सूरत पढ़ी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत आल इमरान शुरू फरमा दी, इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरतील और खूबी के साथ पढ़ा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत से गुजरते कि जिसमें तस्बीह होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबूहिल अल्लिया कहते, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ऐसे सवाल से गुजरते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल फरमाते, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तूज़ वाली आयत पर से गुजरते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगते, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू फरमाया और सुबूहिल रबा अलू आज़िम पढ़ते रहे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुकू भी क़याम के बराबर हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समा अल्लियाओ लिमन हमदाओ कहा, फिर इसके बाद रुकू के बराबर देर तक लंबा क़याम फरमाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया और आपका सजदा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़याम के बराबर लंबा था। और जरीर की हदीस में इतना ज़ायद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समा अल्लियाओ लिमन हमदाओ रबना लक हलूहिल मुदु भी कहा। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब रात की नमाज में लंबे क़ुरात के इस्तिहबाब के बयान में। हदीस नंबर 1815। तर्जुमा उस्मान बिन अबी शैबा, इसहाक़ बिन इब्राहीम, जरीर, हज़रत अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत लंबा क़याम किया, यहाँ तक कि मैंने एक बुरे काम का इरादा कर ली। रावी कहते हैं कि मैंने कहा कि तूने किस काम का इरादा किया था? इसने कहा कि मैंने ये इरादा किया था कि मैं बैठ जाऊं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़याम में छोड़ दूं। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब रात की नमाज में लंबे क़ुरात के इस्तिहबाब के बयान में। हदीस नंबर 1816। तर्जुमा असमील बिन खलील, सौयद बिन सईद, अली बिन मसहर, आमिश से इस सनद के साथ उसी तरह हदीस नकल की गई है। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब रात की नमाज की तरगीब के बयान में अगरचे कम रकतें ही हों। हदीस नंबर 1817। तर्जुमा उस्मान बिन अबी शैबा, इसहाक़, उस्मान, जरीर, मंसूर, अब्बू वाइल, अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी का जिक्र किया गया कि रात सोया रहता है यहाँ तक कि सुबह हो जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस आदमी के दोनों कानों में शैतान पेशाब करता है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसके कान में। सही मुस्लिम। किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब रात की नमाज की तरगीब के बयान में अगरचे कम रकतें ही हों। हदीस नंबर 1818। तर्जुमा
قتیبہ بن سعید لیس عقیل زہری علی بن حسین حضرت علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ انہیں اور حضرت فاطمہ کو جگایا اور فرمایا کیا تم نماز نہیں پڑھتے؟ تو میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہماری جانیں تو اللہ کے قبضہ و قدرت میں ہی وہ جب ہمیں اٹھانا چاہے ہمیں اٹھا دیتا ہے۔ جس وقت میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جاتے ہوئے سنا اپنی رانوں پر ہاتھ مار رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ انسان بہت زیادہ جھگڑالو ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب رات کی نماز کی ترغیب کے بیان میں اگرچہ کم رکعتیں ہی ہوں۔ حدیث نمبر 1819 ترجمہ امرو ناقد ظہیر بن حرب امرو سفیان بن عیینہ ابو زناد اعرج ابو حریرہ روایت ہے کہ ان تک یہ بات پہنچی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تم میں سے ہر ایک آدمی کی گردن پر جب وہ سو جاتا ہے 3 گرہیں لگا دیتا ہے، ہر ایک گرہ پر پھونک مارتا ہے کہ ابھی رات بڑی لمبی ہے، تو جب کوئی بیدار ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، اور جب وضو کرتا ہے تو اس پر سے 2 گرہیں کھل جاتی ہیں، اور جب وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو ساری گرہیں کھل جاتی ہیں۔ پھر وہ صبح کو حشاش بشاش خوش مزاج اٹھتا ہے، ورنہ اس کی صبح نفس کی خباثت اور سستی کے ساتھ ہوتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1820 ترجمہ محمد بن مسنہ یحییٰ عبید اللہ نافع ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی نمازوں کو اپنے گھروں میں پڑھا کرو اور اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1821 ترجمہ ابن مسنہ عبد الوہاب ایوب نافع ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گھروں میں نفل نماز پڑھو اور گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1822 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابو قریب ابو معاویہ عامش ابو سفیان جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی اپنی مسجد میں اپنی نماز پوری کر لے تو اسے چاہیے کہ اپنی نماز کا کچھ حصہ اپنے گھر کے لیے رکھ لے، کیونکہ اللہ اس کے گھر میں اس کی نمازوں کی برکت سے خیر فرما دے گا۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1823 ترجمہ عبداللہ بن براد اشعری محمد بن علا ابو اسامہ برید ابو بردہ ابو موسی سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گھر کی مثال جس میں اللہ کو یاد کیا جاتا ہے اور اس گھر کی مثال جس میں اللہ کو یاد نہیں کیا جاتا زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1824 ترجمہ قتیبہ بن سعید یعقوب بن عبداللہ الرحمن سہیل ابو حریرہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، کیونکہ شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1825 ترجمہ محمد بن مسنہ محمد بن جعفر عبداللہ بن سعید سالم ابو نضر عمر بن عبید اللہ بصر بن سعید حضرت زید بن ثابت سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کے پتوں یا چٹائی سے ایک حجرہ بنایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں نماز پڑھنے کے لیے باہر تشریف لائے۔ بہت سے آدمیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ساتھ نماز پڑھنے لگے۔ پھر ایک رات سب لوگ آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیر فرمائی اور ان کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف نہ لائے تو ان لوگوں نے اپنی آوازوں کو بلند کیا اور دروازے پر کنکریاں ماریں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف غصہ کی حالت میں باہر تشریف لائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ تم اس طرح کرتے رہے تو میرا خیال ہے کہ یہ نماز تم پر فرض کر دی جائے گی اور تم اپنے گھروں میں نماز پڑھو، کیونکہ فرض نماز کے علاوہ آدمی کی بہترین نماز وہ ہے جو وہ اپنے گھر میں ادا کرے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان۔ باب نفل نماز اپنے گھر میں پڑھنے کے استحباب اور مسجد میں جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1826 ترجمہ
محمد بن حاتم بحث وحیب موسیٰ بن عقبہ ابو نضر بصر بن سعید زید بن ثابت سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ایک چٹائی سے ایک حجرہ بنایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حجرہ میں کئی راتیں نماز پڑھی یہاں تک کہ صحابہ کرام اکٹھے ہو گئے۔ پھر آگے اسی طرح حدیث ذکر فرمائی اور اس میں یہ زائد ہے کہ اور اگر تم پر فرض کر دی جاتی تو تم اسے قائم نہ رکھ سکتے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1827۔ ترجمہ محمد بن مسنا عبد الوہاب عبید اللہ بن سعید بن ابو سعید ابو سلمہ حضرت عائشہ سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک چٹائی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اس کا ایک حجرہ سا بنا لیتے تھے، پھر اس میں نماز پڑھتے تو صحابہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ساتھ نماز پڑھنے لگے اور دن کو اس چٹائی کو بچھا لیتے۔ ایک رات صحابہ کا ہجوم ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، تم پر اتنا عمل کرنا لازم ہے جس کی تم طاقت رکھتے ہو، کیونکہ اللہ ثواب دینے سے نہیں تھکتا جبکہ تم عمل کرنے سے تھک جاتے ہو، اور اللہ کے نزدیک اعمال میں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ عمل ہے جس پر دوام ہو، اور اگرچہ وہ عمل تھوڑا ہو، اور اول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی معمول تھا کہ جب کوئی عمل کرتے تو اسے مستقل مزاجی سے کرتے، یعنی ہمیشہ کرتے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1828۔ ترجمہ محمد بن مسنا محمد بن جعفر شعبہ سعد بن ابراہیم حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ کون سا عمل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ہمیشہ ہو اگرچہ تھوڑا ہی ہو۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1829۔ ترجمہ زہیر بن حرب اسحاق بن ابراہیم جریر منصور ابراہیم علقمہ فرماتے ہیں کہ میں نے ام المومنین حضرت عائشہ سے پوچھا کہ رسول اللہ کے عمل کا طریقہ کیا تھا، کیا دن میں کسی دن میں کوئی مخصوص عمل فرماتے تھے؟ انہوں نے فرمایا نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیشہ عمل فرماتے تھے، اور تم میں سے کون ایسی طاقت رکھتا ہے جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طاقت رکھتے تھے؟ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1830۔ ترجمہ ابن امیر سعد بن سعید قاسم بن محمد حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو اعمال میں سب سے پسندیدہ ترین وہ عمل ہے کہ جو ہمیشہ ہو اگرچہ تھوڑا ہی ہو، اور حضرت عائشہ جب بھی کوئی عمل کرتی تھیں تو پھر اسے اپنے لیے لازم کر لیتی تھیں۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1831۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابن علیہ زہیر بن حرب اسماعیل عبدالعزیز بن صہیب انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے اور ایک رسی دو ستونوں کے درمیان لٹکی ہوئی دیکھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کیا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ حضرت زینب کی ہے، وہ نماز پڑھتی رہتی ہیں تو جب انہیں سستی ہوتی ہے یا وہ تھک جاتی ہیں تو اس رسی کو پکڑ لیتی ہیں۔ آپ نے فرمایا، اس کو کھول دو، تم میں سے ہر ایک کو نماز اپنے تازہ دم ہونے کے وقت پڑھنی چاہیے، پھر جب سستی یا تھکاوٹ ہو جائے تو وہ بیٹھ جائے، اور ظہیر کی حدیث میں ہے کہ اسے چاہیے کہ وہ بیٹھ جائے۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1832۔ ترجمہ شیبان بن فروخ عبدالوارث عبدالعزیز حضرت انس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی حدیث کی طرح نقل فرمائی۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1833۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ محمد بن سلمہ مرادی ابن وہب یونس ابن شہاب رو بن زبیر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ نے خبر دی کہ حولہ بن طبیب بن حبیب بن اسد بن عبدالعزیز ان کے پاس سے گزریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے پاس تشریف فرما تھے۔ میں نے عرض کیا کہ اس حولہ بن طبیب کے متعلق لوگوں کا خیال ہے کہ وہ رات کو نہیں سوتیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات کو نہیں سوتیں، تم اتنا عمل کرو جس کی تم طاقت رکھتی ہو، اللہ کی قسم اللہ ثواب عطا فرمانے سے نہیں تھکے گا یہاں تک کہ تم تھک جاؤ گی۔ صحیح مسلم کتاب مسافروں کی نماز اور قصر کے احکام کا بیان، باب عمل پر دوام کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1834۔
तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अब्वासामा, हश्शाम बिन रू, ज़हीर बिन हरब, यही बिन सईद, हश्शाम। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और एक औरत मेरे पास बैठी हुई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये औरत कौन है? मैंने कहा, ये एक ऐसी औरत है जो सोती नहीं है, नमाज पढ़ती रहती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम पर इतना अमल लाजिम है जिसकी तुम ताकत रखती हो। अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला सवाब अता फरमाने से नहीं थकता, यहाँ तक कि तुम थक जाती हो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन में सबसे ज़्यादा पसंदीदा वही अमल था कि जिस पर दवाम हो और हमेशा हो। और अब वासामा की हदीस में है कि वो औरत कबीला बनी असद की औरत थी। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नमाज या कुरान मजीद की तिलावत या जिक्र के दौरान ऊँघना या सुस्ती गालिब आने पर उसके जाने तक सोने या बैठे रहने के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 1835। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दुल्लाह बिन नमीर, अबू करीब, अब्वासामा, हश्शाम बिन रू, कतीबा बिन सईद, मालिक बिन अनस, हश्शाम बिन रू। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से किसी आदमी को ऊँघ आ जाए तो उसे चाहिए कि वो सो जाए, यहाँ तक कि इसकी नींद इससे जाती रहे, इसलिए कि जब तुम में से किसी को नमाज की हालत में ऊँघ आती है तो हो सकता है कि वो इस्तग़फ़ार करने की बजाय अपने आप ही को बुरा कहने लग जाए। सही मुस्लिम किताब मुसाफिरों की नमाज और कसर के अहकाम का बयान। बाब नमाज या कुरान मजीद की तिलावत या जिक्र के दौरान ऊँघना या सुस्ती गालिब आने पर उसके जाने तक सोने या बैठे रहने के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 1836। तर्जुमा मोहम्मद बिन राफ़े, अब्दुर्रज़ाक़, मुअम्मर, हमाम बिन मनबा, अबू हरीरा। हज़रत अबू हरीरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हुए फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई आदमी रात को नमाज के लिए खड़ा हो तो उसकी ज़बान कुरान मजीद पढ़ने में अटक रही हो और वो ना समझ रहा हो कि वो क्या पढ़ रहा है, तो उसे चाहिए कि वो लेट जाए। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1837। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अब्वासामा, हश्शाम अपने वालिद से। हज़रत आयशा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को एक आदमी का कुरान मजीद पढ़ना सुना करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस पर रहम फरमाए कि इसने मुझे फ़लाँ आयत याद दिला दी कि जिसे मैं फ़लाँ सूरत से छोड़ देता था। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1838। तर्जुमा इब्न नमीर अब्दा, अबू मुआविया, हश्शाम। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में एक आदमी का कुरान पढ़ना सुना करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला इस पर रहम फरमाए कि इसने मुझे एक आयत याद दिला दी जिसे मुझे भला दिया गया था। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1839। तर्जुमा यही बिन यहया, मालिक, नाफ़ा इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान मजीद पढ़ने वाले की मिसाल इस ऊँट की तरह है जो बंधा हुआ हो कि अगर इसके मालिक ने इसका ख्याल रखा हो तो वो रुक जाए और अगर उसे छोड़ दे तो वो चला जाए। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1840। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, मुहम्मद बिन मसना, उबैदुल्लाह बिन सईद, यहया, हे अबू बकर इब्न अबी शै, अबू खालिद अहमर, हे इब्न नमीर, उबैदुल्लाह, हे इब्न अबी उम्र, अब्दुर्रज़ाक़, मुअम्मर, अय्यूब, हे कतीबा बिन सईद, याकूब, हे मुहम्मद बिन इसहाक़ मसीबी, इब्न याज़, मूसा बिन उक़बा, नाफ़ा इब्न उम्र। इस सनद के साथ ये रिवायत भी उसी तरह नकल की गई है, लेकिन इसमें इतना ज़ायद है कि जब कुरान पढ़ने वाला उसे रात दिन पढ़ता रहे तो उसे याद रहता है और जब उसे ना पढ़े तो वो उसे भूल जाता है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1841। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, उस्मान बिन अबी शैबा, इसहाक़ बिन इब्राहीम, जरीर, मंसूर, अब्बू वाइल। हज़रत अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुरा हो इसका तुम में से जो कोई ये कहे कि मैं फ़लाँ भूल गया, बल्कि वो भला दिया गया कुरान मजीद को याद रखो और इसका ख्याल रखो, क्योंकि वो लोगों के सीनों में से उन 4 पायों से ज़्यादा दौड़ने वाला है जिनका एक पाँव बंधा हुआ है। सही मुस्लिम
किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1842। तर्जुमा इब्न नमीर अबू मुआविया है यही बिन यहया अबू मुआविया आमिश शकीक फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया कि कुरान मजीद का ख्याल रखो क्योंकि वो लोगों के सीनों में से उन चौपाइयों से ज़्यादा भागने वाला है जिनका एक पाँव बंधा हवा हो। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई ये ना कहे कि मैं फ़लाँ आयत को बहुत भूल गया बल्कि वो ये कहे कि मुझे भला दिया गया। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1843। तर्जुमा मुहम्मद बिन हातिम मुहम्मद बिन बकर इब्न जरेज अब्दा इब्न नबी लबाबा शकीक बिन सलमा फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से सुना। वो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि किसी आदमी के लिए ये कहना बुरा है कि मैं फ़लाँ सूरत भूल गया या फ़लाँ आयत भूल गया बल्कि वो ये कहे कि मुझे भला दिया गया। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद याद रखने के हुक्म और ये कहने की मुमानत के बयान में कि मैं फ़लाँ आयत भूल गया और आयत भला दी गई कहने के जुबाज़ में। हदीस नंबर 1844। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन बराद अशरी अबू करीब अब्बासामा बरीद अबू बरदा हज़रत अबू मूसी फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान मजीद का ख्याल रखो, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा व क़दरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, गया कुरान मजीद उनसे ज़्यादा भागने वाला है अपने बानदने से। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1845। तर्जुमा इमरू नाक़िद ज़हीर बिन हरब सुफियान बिन यीना ज़हरी अबू सलिमा हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला किसी चीज़ को ऐसे प्यार और मोहब्बत से नहीं सुनता जितना कि वो इस नबी की आवाज़ को कि जो खुशलहानी के साथ कुरान पढ़े। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1846। तर्जुमा हरमला बिन यहया इब्न वहब यूनुस अब्दुल्ली इब्न वहब इमरू हज़रत इब्न शहाब की सनद के साथ इस हदीस में है कि जिस तरह इस नबी से सुनता है कि जो खुशलहानी के साथ कुरान पढ़े। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1847। तर्जुमा बशर बिन हुक्म अब्दुलअज़ीज़ बिन मोहम्मद यजीद बिन अलहाद मोहम्मद बिन इब्राहीम अबू सलिमा हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला इस तरह किसी चीज़ को नहीं सुनता जिस तरह के इस नबी की आवाज़ को जो खुशलहानी और बुलंद आवाज़ से पढ़े। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1848। तर्जुमा इब्न अख़ी इब्न वहब अब्दुल्लाह बिन वहब उम्र बिन मालिक वहीवा बिन शरी इब्न अलहाद इस सनद के साथ ये हदीस उसी तरह नकल की गई है, लेकिन इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिम का लफ्ज़ नहीं फरमाया। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1849। तर्जुमा हुक्म बिन मूसा अक़ल ओज़ाई यही बिन अबी कसीर अबू सलिमा हज़रत अबू हरीरा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला किसी चीज़ पर इतना अजर अता नहीं फरमाते जितना कि नबी के खुशलहानी और बुलंद आवाज़ से कुरान मजीद पढ़ने पर अता फरमाते हैं। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1850। तर्जुमा यही बिन बे क़तीबा बिन सईद इब्न हज्जर इब्न जाफ़र मोहम्मद बिन इमरू अबू सलिमा अबू हरीरा इस सनद के साथ हज़रत अबू हरीरा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह नकल किया है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1851। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अब्दुल्लाह बिन नमीर इब्न नमीर मुगुल अब्दुल्लाह बिन बरीदा अपने वालिद से रिवायत करते हुए फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन कैस या हज़रत अशरी को औल दाऊद की खुशलहानी से हिस्सा अता फरमाया गया है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब खुशलहानी के साथ कुरान मजीद पढ़ने के इस्तिबाब के बयान में। हदीस नंबर 1852। तर्जुमा
दाऊद बिन रशीद, यही बिन सईद, तलहा बिन अबी बरदा, हज़रत अबू मूसी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू मूसी से फरमाया कि अगर तुम मुझे गुज़श्ता रात देखते जब मैं तुम्हारा कुरान मजीद सुन रहा था, यकीना तुम्हीं और दाऊद की खुश अलहानी से हिस्सा मिला है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब नबी का फ़तह मक्का के दिन सूरत अल-फ़तह पढ़ना। हदीस नंबर 1853। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दुल्लाह बिन इदरीस, वकी, शोबा, मावी बिन कुर्रा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मगफल मज़नी फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का वाले साल अपनी सवारी पर सूरत अल-फ़तह पढ़ते हुए जा रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने क़ुरात को दोहराते थे। मावी कहते हैं कि मुझे लोगों से ये डर न होता कि मुझे घेर लेंगे तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ुरात बयान करता। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब नबी का फ़तह मक्का के दिन सूरत अल-फ़तह पढ़ना। हदीस नंबर 1854। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना, मोहम्मद बिन बशार, मोहम्मद बिन जाफ़र, शोबा, मावी बिन कुर्रा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मगफल से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह मक्का के दिन अपनी ओनटनी पर सूरत अल-फ़तह पढ़ते हुए देखा। रावी ने कहा कि हज़रत इब्न मगफल ने कुरान पढ़ा और उसे दोहराया। मावी ने कहा कि अगर मुझे लोगों का ख़दशा न होता तो मैं तुम्हें उसी तरह बयान करता जिस तरह हज़रत इब्न मगफल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र किया। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब नबी का फ़तह मक्का के दिन सूरत अल-फ़तह पढ़ना। हदीस नंबर 1855। तर्जुमा यही बिन हबीब हारसी, खालिद बिन हारिस, उबैदुल्लाह बिन माज, शोबा इस सनद के साथ ये रिवायत भी उसी तरह नकल की गई है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद पढ़ने की बरकत से सकीनत नाज़ल होने के बयान में। हदीस नंबर 1856। तर्जुमा यही बिन यहया, अबू ख़िसमा, अब्बासहक़ बरा फरमाते हैं कि एक आदमी सूरत कहफ़ पढ़ रहा था और इसके पास एक घोड़ा दो रस्सियों से बंधा हुआ था कि अचानक इसको एक बादल ने ढंप लिया और वो बादल इसके गर्द घूमने लगा और उसके करीब होने लगा और इसका घोड़ा बदकने लगा। फिर जब सुबह हुई तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और इसका जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सकीना है जो कुरान मजीद की वजह से नाज़ल हुआ। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद पढ़ने की बरकत से सकीनत नाज़ल होने के बयान में। हदीस नंबर 1857। तर्जुमा इब्न मसना, इब्न बशार, मोहम्मद बिन जाफ़र, शोबा, अब्बासहक़, हज़रत बरा फरमाते हैं कि एक आदमी सूरत अल-कहफ़ पढ़ रहा था और इसके घर में एक जानवर था। अचानक वो जानवर बदकने लगा। उसने देखा कि एक बादल ने इस ढंपा हुआ है। इस आदमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका जिक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पढ़ लो क्योंकि ये सकीना है जो कुरान की तिलावत के वक्त नाज़ल होती है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद पढ़ने की बरकत से सकीनत नाज़ल होने के बयान में। हदीस नंबर 1858। तर्जुमा इब्न मसना, अब्दाल रहमान बिन महदी, अबूदाद, शोबा, अब्बासहक़ बरा इस सनद के साथ ये हदीस भी हज़रत बरा ने उसी तरह रिवायत की। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद पढ़ने की बरकत से सकीनत नाज़ल होने के बयान में। हदीस नंबर 1859। तर्जुमा हुस्न बिन अली हलवानी, हुज्जाज शायर, याकूब बिन इब्राहिम, यजीद बिन अलहद, अब्दुल्लाह बिन ख़ुबाब, अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं कि हज़रत असीद बिन हज़ीर एक रात अपनी खजूरों के खलियन में कुरान मजीद पढ़ रहे थे कि इनका घोड़ा बदकने लगा। आपने फिर पढ़ा, वो फिर बदकने लगा, आपने पढ़ा, वो फिर बदकने लगा। हज़रत असीद कहते हैं कि मैं डरा कि कहीं वो यही को कुचल ना डाले। मैं इसके पास जाकर खड़ा हो गया। मैं किया देखता हूँ कि एक साइबान की तरह मेरे सर पर है, वो चिरागों से रोशन है। वो ऊपर की तरफ चढ़ने लगा यहाँ तक कि मैं उसे फिर ना देख सका। सुबह के वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं रात के वक्त अपने खलीन में कुरान मजीद पढ़ रहा था कि अचानक मेरा घोड़ा बदकने लगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न हज़ीर पढ़ते रहो। इन्होंने अर्ज़ किया कि मैं पढ़ता रहा, वो फिर उसी तरह बदकने लगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न हज़ीर पढ़ते रहो। इन्होंने अर्ज़ किया कि मैं पढ़ता रहा, वो फिर उसी तरह बदकने लगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न हज़ीर पढ़ते रहो। इब्न हज़ीर कहते हैं कि मैं पढ़कर फारिग हुआ तो यही उसके करीब था। मुझे डर लगा कि कहीं वो उसे कुचल ना दे और मैंने एक साइबान की तरह देखा कि इसमें चिराग से रोशन थे और ऊपर की तरफ चढ़ा यहाँ तक कि उसे मैं ना देख सका। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो फरिश्ते थे जो तुम्हारा कुरान सुनते थे और अगर तुम पढ़ते रहते तो सुबह लोग उनको देखते और वो लोगों से पोशीदा ना होते। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद हिफ्ज़ करने वालों की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1860। तर्जुमा
قتیبہ بن سعید، ابو کامل جہدری، ابو انا قتادہ، انس، حضرت ابو موسی اشعری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کے قرآن مجید پڑھنے کی مثال ترنج کی طرح ہے کہ اس کی خوشبو پاکیزہ اور ذائقہ خوشگوار ہے، اور قرآن مجید نہ پڑھنے والے مومن کی مثال اس کھجور کی طرح ہے کہ جس میں خوشبو نہیں لیکن اس کا ذائقہ میٹھا ہے، اور منافق کے قرآن پڑھنے کی مثال ریحان کی طرح ہے کہ اس کی خوشبو تو اچھی ہے اور اس کا ذائقہ کڑوا ہے، اور منافق کے قرآن نہ پڑھنے کی مثال حنظلہ کی طرح ہے کہ جس میں خوشبو نہیں اور اس کا ذائقہ کڑوا ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید حفظ کرنے والوں کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1861، ترجمہ حداب بن خالد حمام ہے، محمد بن مسنا، یحیی بن سعید، قتادہ، اس سند کے ساتھ حضرت قتادہ سے یہ حدیث بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے لیکن اس میں منافق کی جگہ فاجر کا لفظ ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید کے ماہر اور اس کو اٹک اٹک کر پڑھنے والے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1862، ترجمہ قتیبہ بن سعید، محمد بن عبید گبری، ابو انا قتادہ، زرارہ بن عوفی، سعد بن ہشام، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی قرآن مجید میں ماہر ہو وہ ان فرشتوں کے ساتھ ہے جو معزز اور بزرگی والے ہیں، اور جو قرآن مجید اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اور اسے پڑھنے میں دشواری پیش آتی ہے تو اس کے لیے دوہرا اجر ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید کے ماہر اور اس کو اٹک اٹک کر پڑھنے والے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1863، ترجمہ محمد بن مسنا ابن ابی عدی سعید ہے، ابو بکر بن ابی شیبہ، وکی، ہشام دستوئی، حضرت قتادہ سے اس سند کے ساتھ یہ روایت بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب سب سے بہتر قرآن پڑھنے والوں کا اپنے سے کم درجہ والوں کے سامنے قرآن مجید پڑھنے والوں کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1864، ترجمہ حداب بن خالد حمام، قتادہ، حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں قرآن مجید پڑھ کر سناؤں۔ انہوں نے عرض کیا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لے کر فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تیرا نام لے کر مجھے فرمایا ہے۔ راوی نے کہا کہ حضرت ابی یہ سن کر رونے لگ پڑے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب سب سے بہتر قرآن پڑھنے والوں کا اپنے سے کم درجہ والوں کے سامنے قرآن مجید پڑھنے والوں کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1865، ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا کہ میں تجھے لم یکن علی ذل کفروع پڑھ کر سناؤں۔ حضرت ابی بن کعب نے عرض کیا کہ یا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا نام لیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم۔ حضرت ابی یہ سن کر رو پڑے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب سب سے بہتر قرآن پڑھنے والوں کا اپنے سے کم درجہ والوں کے سامنے قرآن مجید پڑھنے والوں کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1866، ترجمہ یحیی بن حبیب حارثی ابن الحارث، شعبہ، حضرت قتادہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت انس سے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی سے فرمایا۔ باقی حدیث اسی طرح ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب حافظ قرآن سے قرآن سننے کی درخواست کرنے اور قرآن مجید سنتے ہوئے رونے اور اس کے معنی پر غور کرنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1867، ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، حفص بن گیس، عامش، ابراہیم، عبیدہ، حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ۔ میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھ کر سناؤں، حالانکہ قرآن تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے علاوہ کسی اور سے قرآن مجید سنوں۔ میں نے سورۃ النساء پڑھنی شروع کر دی یہاں تک کہ جب میں اس فلکیفل ازا جنا منو کول و آمتا بسائدہ وجنا بکلا حولا شہیدن پر پہنچا تو میں نے اپنا سر اٹھایا تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو جاری ہیں۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب حافظ قرآن سے قرآن سننے کی درخواست کرنے اور قرآن مجید سنتے ہوئے رونے اور اس کے معنی پر غور کرنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1868، ترجمہ حناد بن سری، منجاب بن حارث تمیمی، علی بن مسہر، عامش، اس سند کے ساتھ یہ حدیث بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے لیکن اس روایت میں اتنا زائد ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تھے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان،
बाब हाफिज़ कुरान से कुरान सुनने की दरख्वास्त करने और कुरान मजीद सुनते हुए रोने और इसके मानी पर गौर करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1869। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अब्वासामा, मुसर, इमरू बिन मरा, हज़रत इब्राहीम से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से फरमाया कि मुझे कुरान मजीद पढ़कर सुनाओ। मैंने अर्ज़ किया कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पढ़कर सुनाऊं। हालांकि कुरान तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि मैं अपने अलावा किसी और से कुरान मजीद सुनूं। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरत अल-निसा के शुरू से सुनाना शुरू किया जब मैं उस आयत पर पहुँचा, फिल कैफिल इज़ा जिना मिनु कुल व मुताबिसाइदा व जिनाबिकला हौला शलहीदा 4 अलनसा 41। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े। मुसर कहते हैं कि मुझे सेमान जाफ़र बिन इमरू बिन हरीस ने अपने बाप के वासिता से हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से रिवायत किया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वकुन्तु अलैहिम शहीदा मा दुमतु फ़ीहिम। पहुँच अल-माइदा 117 कि मैं उम्मत के हाल से इस वक्त तक वाकिफ़ था जब तक कि मैं उनमें था। मुसर को शक है कि दुमतु फरमाया या कुंत फरमाया। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब हाफिज़ कुरान से कुरान सुनने की दरख्वास्त करने और कुरान मजीद सुनते हुए रोने और इसके मानी पर गौर करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1870। तर्जुमा उस्मान बिन अबी शैबा, जरीर, आमिश, इब्राहीम, अलक़मा, हज़रत अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि मैं हमस में था तो कुछ लोगों ने कहा कि हमें कुरान मजीद पढ़कर सुनाए। मैंने इन्हीं सूरत यूसुफ पढ़कर सुनाई। उन लोगों में से एक आदमी ने कहा कि ये सूरत इस तरह नाज़िल नहीं हुई। मैंने कहा कि तुझ पर अफसोस है, अल्लाह की कसम मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सूरत उसी तरह सुनाई था। इस आदमी ने कहा कि अच्छा ठीक है। हज़रत अब्दुल्ला फरमाते हैं कि जब मैं उससे बात कर रहा था तो मैंने उसके मुंह से शराब की बदबू महसूस की। मैंने कहा तो शराब पीता है और अल्लाह ताला की किताब को झटलाता है। मैं तुझे यहाँ से नहीं जाने दूंगा यहाँ तक कि मैं तुझे कोड़े लगाऊं। हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया कि फिर मैंने उसे शराब की हद में कोड़े लगाए। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब हाफिज़ कुरान से कुरान सुनने की दरख्वास्त करने और कुरान मजीद सुनते हुए रोने और इसके मानी पर गौर करने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1871। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम, अली बिन खशरम, ईसा बिन यूनुस है, अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अबू मुआविया, हज़रत अमिश से इस सनद के साथ ये हदीस भी उसी तरह नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब नमाज में कुरान मजीद पढ़ने और उसे सीखने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1872। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू सईद अशज, वकी, आमिश, अब्वसाला, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम में से कोई इसको पसंद करता है कि जब वो अपने घर वालों की तरफ वापस जाए तो वहाँ 3 हामिला औरतें मौजूद हों और वो बहुत बड़ी और मोटी हों। हमने अर्ज़ किया कि जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से जो कोई अपनी नमाज में 3 आयत पढ़ता है वो 3 बड़ी बड़ी मोटी औरतें से इसके लिए बेहतर है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब नमाज में कुरान मजीद पढ़ने और उसे सीखने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1873। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, फ़ज़ल बिन दकीन, मूसा बिन अली, हज़रत उक़बा बिन आमिर से रिवायत है कि रसूल अल्लाह इस हाल में तशरीफ़ लाए कि हम सफ़ा में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि या तुम में से कोई ये पसंद करता है कि वो रोज़ाना सुबह बतहान की तरफ या अक़ीक़ की तरफ जाए और वो वहाँ से बग़ैर किसी गुनाह और बग़ैर किसी क़त रहमी के 2 बड़े बड़े कोहान वाली औरतें ले आए। हमने अर्ज़ किया है अल्लाह के रसूल हम सब उसको पसंद करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या तुम में से कोई सुबह मस्जिद की तरफ नहीं जाता है कि वो अल्लाह की किताब की 2 आयतें खुद सीखे या सिखाए। ये इसके लिए 2 औरतें से बेहतर है और 3 से बेहतर है और 4 से बेहतर है। इस तरह आयतों की तादाद औरतें की तादाद से बेहतर है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद और सूरत अल-बक़रा पढ़ने की फ़ज़लियत के बयान में। हदीस नंबर 1874। तर्जुमा हुस्न बिन अली हलवानी, अबू तूबा, रबी बिन नाफा, इब्न सलाम, ज़ैद, हज़रत अबू अमामा बाहली फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुरान मजीद पढ़ा करो क्योंकि ये क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। और 2 रोशन सूरतों को पढ़ा करो, सूरत अल-बक़रा और सूरत आल इमरान, क्योंकि ये क़यामत के दिन इस तरह आएंगी जैसे कि 2 बादल हों या 2 साइबान हों या 2 उड़ते हुए परिंदों की कतारें हों और वो अपने पढ़ने वालों के बारे में झगड़ा करेंगी। सूरत अल-बक़रा पढ़ा करो क्योंकि इसका पढ़ना बाइस बरकत है और इसका छोड़ना बाइस हसरत है और जादूगर इसको हासिल करने की ताकत नहीं रखते।
صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب قرآن مجید اور سورۃ البقرہ پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں حدیث نمبر 1875 ترجمہ عبداللہ بن عبدال الرحمن دارمی یحییٰ بن حسان معاوی اس سند کے ساتھ یہ حدیث بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب قرآن مجید اور سورۃ البقرہ پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں حدیث نمبر 1876 ترجمہ اسحاق بن منصور یزید بن عبدالربا ولید بن مسلم محمد بن مہاجر ولید بن عبدال الرحمن جرشی جبیر بن نفیر فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت نوس بن سمان کلابی سے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن قرآن مجید اور ان لوگوں کو جو اس پر عمل کرنے والے تھے لایا جائے گا، ان کے آگے سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سورتوں کے لیے 3 مثالیں ارشاد فرمائی ہیں جنہیں میں اب تک نہیں بھولا، وہ اس طرح سے ہیں جس طرح کے 2 بادل ہوں یا 2 سیاہ سائبان ہوں اور ان دونوں کے درمیان روشنی ہو، یا صف بندھی ہوئی پرندوں کی 2 قطاریں ہوں، وہ اپنے پڑھنے والوں کے بارے میں جھگڑا کریں گی۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1877 ترجمہ حسن بن ربیع احمد بن جوئس حنفی ابوالہوس عمار بن رزیق عبداللہ بن عیسیٰ سعد بن جبیر حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ہمارے درمیان حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک اوپر سے ایک آواز سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ دروازہ آسمان کا ہے جسے صرف آج کے دن کھولا گیا، اس سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا۔ پھر اس سے ایک فرشتہ اترا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ فرشتہ جو زمین کی طرف اترا ہے یہ آج سے پہلے کبھی نہیں اترا۔ اس فرشتے نے سلام کیا اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان 2 نوروں کی خوشخبری ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے گئے، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی نبی کو نہیں دے گئے، ایک سورۃ الفاتحہ اور دوسری سورۃ البقرہ کی آخری آیت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے جو حرف بھی پڑھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے مطابق دیا جائے گا۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1878 ترجمہ احمد بن یونس ظہیر منصور ابراہیم عبدال الرحمن بن یزید فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو مسعود سے بیت اللہ کے پاس ملا تو میں نے کہا کہ سورۃ البقرہ کی 2 آیتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مجھ تک پہنچی ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتوں کے بارے میں فرمایا کہ جو اسے رات کو پڑھے گا وہ اسے کافی ہوں گی۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1879 ترجمہ اسحاق بن ابراہیم جریر ہے محمد بن مسنا ابن بشار محمد بن جعفر شعبہ حضرت منصور سے اس سند کے ساتھ یہ روایت بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1880 ترجمہ منجاب بن حارث تمیمی ابن مسہر عامش ابراہیم عبدال الرحمن بن یزید علقمہ بن قیس حضرت ابو مسعود انصاری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں رات کے وقت پڑھے گا وہ اسے کافی ہو جائیں گی۔ راوی عبدال الرحمن نے کہا میں حضرت ابو مسعود سے بیت اللہ کے طواف کے دوران ملا، میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کر کے یہی حدیث بیان کی۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1881 ترجمہ علی بن خشرم ابن یونس ہے ابو بکر بن ابی شیبہ عبداللہ بن نمیر عامش ابراہیم علقمہ عبدال الرحمن بن یزید ابو مسعود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی روایت نقل کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت کی فضیلت اور سورۃ بقرہ کی آخری آیت پڑھنے کی ترغیب کے بیان میں حدیث نمبر 1882 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ حفص ابو معاویہ عامش ابراہیم عبدال الرحمن بن یزید ابو مسعود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح روایت نقل کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان باب سورۃ الکہف اور آیت الکرسی کی فضیلت کے بیان میں
حدیث نمبر 1883۔ ترجمہ محمد بن مسنا، معاذ بن ہشام، ابو قتادہ، سالم، ابی الجد غطفانی، میدان، ابو طلحہ یمری، ابو دردہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی سورۃ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کر لے گا وہ دجال کے فتنہ سے محفوظ رہے گا۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب سورۃ الکہف اور آیت الکرسی کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1884۔ ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر ہے، زہیر بن حرب، عبدال الرحمن بن مہدی، حمام، قتادہ سے اس سند کے ساتھ یہ حدیث اسی طرح روایت کی گئی ہے، لیکن اس میں شعبہ کی روایت میں سورۃ کہف کی آخری آیات اور حمام کی روایت میں سورۃ کہف کی ابتدائی آیات کا ذکر ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب سورۃ الکہف اور آیت الکرسی کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1885۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، عبداللی بن عبداللی جریری، ابو السلیل، عبداللہ بن رباح انصاری، ابی بن کعب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو المنذر، کیا تجھے معلوم ہے کہ تیرے نزدیک اللہ کی کتاب میں سے سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تجھے معلوم ہے کہ تیرے نزدیک اللہ تعالیٰ کی کتاب میں سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ میں نے کہا الیہ لا الہ الا هو الہ القیوم۔ آخر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینہ پر ہاتھ مارا اور فرمایا اے ابو المنذر یہ علم تجھے مبارک ہو۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قل هو اللہ احد پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1886۔ ترجمہ زہیر بن حرب، محمد بن بشار، یحیی بن سعید، شعبہ، قتادہ، سالم بن ابی الجد، میدان بن ابی طلحہ، حضرت ابو الدرداء سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم میں سے کوئی آدمی رات میں تہائی قرآن مجید پڑھ سکتا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ وہ کیسے پڑھا جا سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ قل هو اللہ احد تہائی قرآن مجید کے برابر ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قل هو اللہ احد پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1887۔ ترجمہ اسحاق بن ابراہیم، محمد بن بکر، سعید بن ابی عروبہ ہے، ابو بکر بن ابی شیبہ، عفان، ابان عطار، حضرت قتادہ سے اس سند کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے 3 حصے فرمائے ہیں اور قرآن کے ان 3 حصوں میں سے قل هو اللہ احد کو ایک حصہ مقرر فرمایا ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قل هو اللہ احد پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1888۔ ترجمہ محمد بن حاتم، یعقوب بن ابراہیم، یحییٰ ابن حاتم، یحیی بن سعید، یزید بن کیسان، ابو حازم، ابو حریرہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سب اکٹھے ہو جاؤ تاکہ میں تمہارے سامنے تہائی قرآن مجید پڑھوں۔ پھر جنہوں نے اکٹھا ہونا تھا وہ اکٹھے ہو گئے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ قل هو اللہ احد پڑھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ ہم آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ شاید آسمان سے کوئی خبر آئی ہے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو فرمایا میں تمہارے سامنے تہائی قرآن مجید پڑھتا ہوں، سنو آگاہ رہو، یہ سورۃ قل هو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قل هو اللہ احد پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1889۔ ترجمہ واصل بن عبداللی ابن فضیل، بشیر ابوا سماعیل، ابو حازم، حضرت ابو حریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لائے تو فرمایا کہ میں تمہارے اوپر تہائی قرآن مجید پڑھتا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قل هو اللہ احد اس کے ختم تک پڑھی۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قل هو اللہ احد پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1890۔ ترجمہ احمد بن عبدال الرحمن بن وہب، عبداللہ بن وہب، عمرو بن حارث، سعید بن ابی حلال، ابو الرجال محمد بن عبدال الرحمن، عمرہ بنت عبدال الرحمن۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو ایک سری میں امیر بنا کر بھیجا، وہ اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھاتے تھے اور نماز میں قرات ختم کر کے قل هو اللہ احد
بھی پڑھتے تھے۔ جب وہ لوگ واپس آئے تو اس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے پوچھو کہ وہ اس طرح کیوں کرتا تھا، تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ وہ اس طرح کیوں کرتا تھا، تو اس نے کہا اس صورت میں رحمان اللہ جل جلالہ کی صفات بیان کی گئی ہیں، اس لیے میں پسند کرتا ہوں کہ میں اسے پڑھوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب موعظتیں پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1891۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید جریر بیان قیس بن ابی حازم عقبہ بن عامر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ رات ایسی آیات نازل کی گئی ہیں کہ ان کی طرح پہلے کبھی نہیں دیکھی گئیں، قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب موعظتیں پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1892۔ ترجمہ محمد بن عبداللہ بن نمیر اسماعیل قیس حضرت عقبہ بن عامر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ مجھ پر ایسی آیات نازل کی گئی ہیں کہ ان کی طرح پہلے کبھی نہیں دیکھی گئیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب موعظتیں پڑھنے کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1893۔ ترجمہ ابوبکر بن ابی شیبہ وکی ہے محمد بن رافع ابواسامہ اسماعیل سے اس سند کے ساتھ یہ روایت بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید پر عمل کرنے والوں اور اس کے سکھانے والوں کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1894۔ ترجمہ ابوبکر بن ابی شیبہ امرون عاقد زہیر بن حرب ابن عیینہ زہیر سفیان بن عیینہ زہری حضرت سالم اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آدمیوں کے سوا کسی پر حسد کرنا جائز نہیں، ایک وہ آدمی کہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید عطا فرمایا ہو اور وہ رات دن اس پر عمل کرنے کے ساتھ اس کی تلاوت کرتا ہو، اور وہ آدمی کہ جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا ہو اور وہ رات اور دن اسے اللہ کے راستہ میں خرچ کرتا ہو۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید پر عمل کرنے والوں اور اس کے سکھانے والوں کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1895۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب یونس ابن شہاب حضرت سالم بن ابن عمر اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آدمیوں کے سوا کسی پر حسد کرنا جائز نہیں، ایک وہ کہ جسے اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی ہو اور وہ رات دن اس کی تلاوت کے ساتھ اس پر عمل بھی کرتا ہو، اور دوسرا وہ آدمی کہ جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا اور وہ اس مال سے رات دن صدقہ کرتا رہتا ہو۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید پر عمل کرنے والوں اور اس کے سکھانے والوں کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1896۔ ترجمہ ابوبکر بن ابی شیبہ وکی اسماعیل قیس حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو آدمیوں کے سوا کسی پر حسد کرنا جائز نہیں، ایک وہ آدمی جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا ہو اور وہ اسے حق کے راستے میں خرچ کرتا ہو، اور دوسرا وہ آدمی جسے اللہ تعالیٰ نے دانائی عطا فرمائی اور وہ اس کے مطابق فیصلہ کرتا ہو اور اسے لوگوں کو سکھاتا ہو۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید پر عمل کرنے والوں اور اس کے سکھانے والوں کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1897۔ ترجمہ زہیر بن حرب یعقوب بن ابراہیم ابن شہاب حضرت عامر بن واصلہ سے روایت ہے کہ نافع بن حارث نے حضرت عمر سے عصفان میں ملاقات کی۔ حضرت عمر نے انہیں مکہ کا امیر مقرر کرنے کا حکم دیا ہوا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ تم نے مکہ میں کسے امیر بنایا ہے؟ تو اس نے عرض کیا کہ ابن ابزی کو۔ آپ نے پوچھا کہ ابزی کون آدمی ہے؟ اس نے جواب میں کہا کہ ہمارے غلاموں میں سے ایک غلام ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تو نے ایک غلام کو ان کا امیر بنا دی ہے۔ اس نے کہا کہ وہ اللہ کی کتاب کا قاری ہے اور اس کے احکامات پر عمل بھی کرتا ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسی کتاب کے ذریعہ لوگوں کو بلند کرتا ہے اور اسی کتاب کے ذریعہ لوگوں کو پست و ذلیل کرتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید پر عمل کرنے والوں اور اس کے سکھانے والوں کی فضیلت کے بیان میں، حدیث نمبر 1898۔ ترجمہ عبداللہ بن عبداللہ الرحمن دارمی ابوبکر بن اسحاق ابوالیمان شعیب حضرت زہری سے اس سند کے ساتھ یہ روایت بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید کا 7 حرف قرأتوں میں نازل ہونے اور اس کے معنی کے بیان میں، حدیث نمبر 1899۔ ترجمہ
यही बिन यहया, मालिक इब्न शहाब, रू बिन ज़ुबैर, अब्दाल रहमान बिन अब्दुल कारी, उम्र बिन ख़िताब फरमाते हैं कि मैंने हज़रत हश्शाम बिन हकीम बिन हज़ाम से सुना कि वो सूरत अल-फ़ुरक़ान को इस क़ुरात पर नहीं पढ़ रहे कि जिस क़ुरात के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पढ़ाई। करीब था कि मैं इन पर जल्दी करता, लेकिन मैंने इन्हें मोहलत दी ताकि वो नमाज से फ़ारिग़ हो जाएं। फिर मैं उनको चादर से खींचता हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आया। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मैंने उनको सूरत अल-फ़ुरक़ान इस तरह पढ़ते सुना है जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे नहीं पढ़ाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे छोड़ दो, तुम पढ़ो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरत उसी तरह नाज़ल की गई है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह कुरान 7 हरफों पर नाज़ल किया गया है, तुम्हें जिस तरह आसानी हो पढ़ो। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हरफ क़राअतुन में नाज़ल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1900। तर्जुमा हरमला बिन यहया इब्न वहब, यूनुस इब्न शहाब, रू बिन ज़ुबैर, मसूर बिन मखरमा, अब्दाल रहमान बिन अब्दुल कारी, हज़रत उम्र बिन ख़िताब फरमाते हैं कि मैंने हज़रत हश्शाम बिन हकीम से सूरत अल-फ़ुरक़ान पढ़ते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक ही में सुनी। इससे आगे हदीस मज़कूरा हदीस की तरह है और इसमें इतना ज़ायद है कि फरमाया, करीब था कि मैं उसे नमाज ही में घसीट कर ले आता, लेकिन मैंने उसके सलाम फेरने तक सब्र किया। हज़रत ज़हरी से इस सनद के साथ ये रिवायत भी इस तरह नक़ल की गई है।